الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بداية له والدائم الذي لا نفاد له والأول الذي لا أول لوليته والآخر الذي لا آخر لأخريته والباقي بعد فناء الخلق الذي قدر الليالي والأيام وقسم فيما بينهم الأقسام فتبارك الله الملك العظام ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام مولانا ومقتدانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه العظيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. آج کا ہمارا سورہ قدر المبارکہ کے سلسلے میں جو ہم اس کی تفسیر کے دروس دے رہے ہیں، اس میں آج کا ہمارا یہ اس سلسلے کا 22واں درس ہے. اس سے قبل ہم نے 21 درس یا 21 جلسے یا ہم نے 21 بیان اب تک دیے، اور ہم نے قدر ممکن کوشش کی کہ ہم اپنے نوجوانوں تک یا اپنے بزرگوں تک قرآن کریم کے معانی و مفاہیم اور مطالب کو پہنچائیں، اور اس میں ہم نے بعض تفاسیر کا سہارا لیتے ہوئے، بعض تفاسیر سے استفادہ کرتے ہوئے ان آیات یا اس سورہ مبارکہ کی تفسیر کو اب تک ہم نے 21 دروس میں پہنچایا ہے، اور مفسرین کی آراء اور ان کے نظریات کو بیان کیا. مختلف عناوین اس سورہ مبارکہ کی مختلف آیات میں مختلف عناوین کے تحت ہم نے مطالب اور مفاہیم کو پہنچایا اور تفسیر کو قدر ممکن پہنچانے کی کوشش کی. جیسے کہ اس سے پہلے والے درس کا یا کچھ دروس کا عنوان یہ تھا کہ روح سے کیا مراد ہے، روح کیا ہے، روح کیا جبریل امین علیہ السلام ہے، روح کیا ہے جو اس آیہ مبارکہ میں ہے، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. تو اس سے پہلے والے دروس میں ہماری گفتگو تھی روح کے بارے میں، تو ہم نے اس میں مفسرین کی آراء اور احادیث اور روایات بعض تفاسیر سے لے کر آپ تک پہنچائیں، اور آج ہمارا اس 22 درس کا جو عنوان ہے اس آیہ شریفہ کے تحت وہ یہ ہے کہ امر کیا ہے، امر سے مراد کیا ہے، امر کسے کہتے ہیں، یہاں پر اللہ عز و جل کیا فرمانا چاہتا ہے، ہمیں کیا بتانا چاہتا ہے، امر کیا ہے جو اس آیہ مبارکہ میں آیا، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. تو جس طرح ہم نے اس سے پہلے کلمات کی شرح کی، اسی طریقے سے اب ہم اس کو مثلا چاہتے ہیں کہ بیان کریں تفاسیر کے
روشنی میں. جیسے کہ اس سے پہلے ہم نے شب قدر کے بارے میں بیان کیا کہ لیلۃ القدر کیا ہے، کون سی رات ہے، کب ہے وہ رات، کون سی تاریخ میں ہے، کس رات کون سی رات ہے وغیرہ وغیرہ. تو پھر بعد میں ہم نے مثلا بیان کیا کہ شب قدر مثلا اسی امت سے مخصوص ہے، یا شب قدر کو مخفی کیوں رکھا گیا وغیرہ. بہت مختلف عناوین اس سورہ مبارکہ کی تفسیر میں ہم نے اپنے دروس میں بیان کیے ہیں، اور قدر ممکن کوشش کی کہ ہم ان کو پہنچا سکیں. تو آج کا ہمارا اس 22ویں درس کا عنوان یہ ہے کہ امر سے کیا مراد ہے، امر کیا ہے، ہم امر سے کیا سمجھیں، جس میں جو یہ اللہ عز و جل فرما رہا ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر. تو اب ہم امر سے کیا سمجھیں، امر سے کیا مراد ہے. تو بہرحال ہمیں ان تمام چیزوں کو سمجھنے کے لیے مفسرین کی آراء اور مفسرین کی بیانات کو ہی صحیح مدد لینی پڑتی ہے، اور اسی سے استفادہ کرتے ہیں. جیسے کہ مستقل طریقے سے مستقل طور پر بعض تفسیروں سے استفادہ کر کے آپ تک پہنچا رہے ہیں. تو آج اس سلسلے میں بھی امر کے معنی میں یا امر کے بارے میں کہ امر سے کیا مراد ہے، امر کسے کہتے ہیں، یہاں پر اللہ عز و جل نے مثلا امر سے کیا مراد ہے، اللہ عز و جل یہاں پر کیا ہے وہ امر. تو یہ تفسیر نمونہ ہے آیت اللہ العظمیٰ شیخ ناصر مکارم شیرازی حفظہ اللہ کی تفسیر ہے، جو مشہور و معروف ہے، اور اس کی جلد 15 اور صفحہ 382، جلد 15 اور صفحہ 382. اس میں استاد آیت اللہ مکارم شیرازی حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ من کل امر، جلد 15 اور صفحہ 382، تفسیر نمونہ آیت اللہ العظمیٰ شیخ ناصر مکارم شیرازی حفظہ اللہ کی یہ تفسیر ہے. وہ فرماتے ہیں، وہ لکھتے ہیں یہاں پر من کل امر، سائے شریفہ کے تفسیر میں، کہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر. کہ من کل امر سے مراد یہ ہے، یعنی شب قدر میں جو ملائکہ نازل ہوتے ہیں، اور وہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا شب قدر میں، اس لیلۃ مبارکہ میں، عظیم رات میں، اس میں شب قدر میں، من کل امر. تو من کل امر سے مراد یہ ہے، مثلا وہ کہتے ہیں کہ من کل امر سے مراد یہ ہے کہ فرشتے سرنوشتوں کی تقدیر و تعین کے لیے اور ہر خیر و برکت کو لانے کے لیے اس رات میں نازل ہوتے ہیں. فرشتہ الہی، اللہ کے معصوم فرشتے اس رات میں، یعنی شب قدر میں، اس لیلۃ مبارکہ میں، اس عظیم رات میں، اس بابرکت رات میں، فرشتے سرنوشتوں کی تقدیر و تعین کے لیے اور ہر خیر و برکت لانے کے لیے اس رات میں نازل ہوتے ہیں، اس رات میں وہ نازل ہوتے ہیں، اور ان کے نزول کا مقصد ان امور کی انجام دہی ہے. یعنی جو ان کے نزول آنے کا جو مقصد ہے، جو نازل ہونے کا ان کا هدف اور مقصد ہے، جو ریزن ہے ان کے نازل ہونے کا، وہ کیا، ان امور کو لانا ہے جو امور بتائے ہیں، اور ان کے نزول کا، ان کے نزول کا مقصد ان امور کی انجام دہی ہے. ایک پھر فرماتے ہیں، یا یہ مراد ہے کہ وہ ہر امر خیر اور ہر سرنوشت اور تقدیر کو اپنے ساتھ لاتے ہیں، ہر امر خیر اور ہر سرنوشت اور تقدیر کو اپنے ساتھ لاتے ہیں. یعنی پہلا کیا، کہ اس سے مراد یہ کہ فرشتے سرنوشتوں کی تقدیر و تعین کے لیے اور ہر خیر و برکت لانے کے لیے اس رات میں نازل ہوتے ہیں، اور ان کے نزول کا مقصد ان امور کی انجام دہی، ان امور کو انجام دینا ہے. پھر کہتے ہیں، یا یہ مراد ہے کہ وہ ہر امر خیر اور ہر سرنوشت اور تقدیر کو اپنے ساتھ لاتے ہیں، ہر امر خیر کو اور سرنوشت اور تقدیر کو اپنے ساتھ لاتے ہیں. بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے، یعنی امر سے مراد، یہ دو رائے اوپر پیش کی، اس سے مراد یہ ہے یا اس سے مراد یہ ہے. پھر کہتے ہیں، بعض نے یہ بھی کہا، یعنی بعض مفسرین نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ خدا کے امر و فرمان سے نازل ہوتے ہیں. کیا مراد ہے، بعض نے کیا کہا ہے، کہ اس سے مراد یہ ہے
کہ فرشتہ الہی، فرشتگان الہی، اللہ کے معصوم فرشتے، اللہ کے معصوم فرشتے خدا کے امر و فرمان سے نازل ہوتے ہیں. لیکن کہتے ہیں لیکن مناسب وہی پہلا معنی ہی ہے. استاد شیخ مکارم شیرازی حفظہ اللہ فرماتے ہیں، بھی اپنی رائے پیش فرماتے ہیں یہاں پر، یہ کہتے ہیں لیکن مناسب وہی پہلا معنی ہے. کون سا پہلا معنی؟ یعنی امر سے، من کل امر سے مراد یہ ہے کہ فرشتے سرنوشتوں کی تقدیر و تعین کے لیے اور ہر خیر و برکت لانے کے لیے اس رات میں نازل ہوتے ہیں، اور ان کے نزول کا مقصد ان امور کے انجام دہی ہے. یعنی اس نظریے کو، اس رائے کو شیخ مکارم شیرازی حفظہ اللہ نے یعنی کہا ہے کہ کیا کہا ہے، لیکن مناسب وہی ہے، یعنی مناسب یہی ہے، یہ جو نظریہ ہے کہ لیکن مناسب وہی پہلا معنی ہی ہے. یعنی فرشتگان الہی، یعنی اللہ کے فرشتے سرنوشتوں کی تقدیر و تعین کے لیے اور ہر خیر و برکت لانے کے لیے اس رات میں نازل ہوتے ہیں، نازل ہوتے ہیں اور ان امور کی، اور ان کے نزول کا، یعنی فرشتوں کے اور ان کے نزول کا مقصد، یعنی اللہ کے معصوم فرشتوں کے نازل ہونے کا مقصد جو ہے اس رات میں، وہ ان امور کی انجام دہی ہے. یعنی انہوں نے دو تین رائے پیش کی یہاں پر، دو تین آراء پیش کی، اور اس کے بعد کہا کہ لیکن زیادہ مناسب مناسب یہی ہے، یعنی پہلے والی. دوسری کیا تھی رائے؟ کہ یہ مراد ہے کہ وہ ہر امر خیر اور ہر سرنوشت اور تقدیر کو اپنے ساتھ لاتے ہیں. تیسرے کیا کہا؟ بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ خدا کے امر و فرمان سے نازل ہوتے ہیں، یعنی فرشتگان الہی، اللہ کے معصوم فرشتے، ملائکہ اللہ کے امر اور فرمان سے، خدا کے امر و فرمان سے نازل ہوتے ہیں. لیکن اس کیا فرماتے ہیں آخر میں استاد مکارم شیرازی حفظہ اللہ، کہ لیکن مناسب وہی پہلے معنی ہے، پہلے معنی ہی ہے. یعنی پہلا معنی کیا، پہلا معنی کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ امر سے مراد یہ ہے کہ فرشتے سرنوشتوں کی تقدیر و تعین کے لیے اور ہر خیر و برکت کو لانے کے لیے اس رات میں نازل ہوتے ہیں، اور ان کے نزول کا مقصد ان امور کی انجام دہی ہے. یعنی استاد مکارم شیرازی حفظہ اللہ نے اس رائے کو، اس بات کو ترجیح دی ہے کہ امر سے مراد یہ ہے. لہذا ہم انشاءاللہ آنے والے 23 درس میں، یعنی اب ہم اس میں یہ ہم نے تفسیر نمونہ سے پیش کیا، چونکہ ہمارا وقت تمام ہو رہا ہے، چونکہ ہم اس میں تقریباً 12-13-14 منٹ تک ہی بیان کرتے ہیں تاکہ زیادہ لمبا نہ ہو سکے، تاکہ اس کو نوجوان اور بزرگان سبھی سن سکیں اور زیادہ لمبا ہمارا درس نہ ہو. تو لہٰذا مختصر سا یہ ہمارا درس ہے تاکہ سب تک پہنچے اور لوگ اس کو آسانی سے سن سکیں اور سمجھنے کی کوشش کر سکیں اور ہم سب قرآن کریم سے متمسک رہ سکیں. تو نتیجہ یہی ہے کہ آغا نے، شیخ مکارم شیرازی حفظہ اللہ نے اس اپنے رائے کو یعنی ترجیح دی ہے، اس کو مناسب بتایا ہے. انشاءاللہ اور دوسرا درس جو ہمارا یہ آئے گا سلسلے کا، یعنی 23 درس جو ہوگا اور دوسرا اس کا جو حصہ ہوگا اس درس کا، کہ ہم اس سے کیا مراد ہے، وہ انشاءاللہ ہم تفسیر المیزان جو علامہ طباطبائی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی تفسیر ہے اسے ہم انشاءاللہ بیان کریں گے. الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.